अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज दो तीन चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं हम। एक तो आज अता तारड़ साहब की तरफ से एक वाइट पेपर जारी किया गया है केपी हुकूमत के खिलाफ। तो बज़ाहिर मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे एक बाकायदा मुहिम के तहत जो है वो केपी हुकूमत को टारगेट किया जा रहा है। और वैसे तो ज़ाहिर है सियासी मुखालिफिन को बिल्कुल हक हासिल है, और जैसे पीटीआई हुकूमत पर तनकीद करती है तो उनको भी हक हासिल है कि वो भी केपी हुकूमत का मुहासबा कर सकते हैं और ये बात कर सकते हैं कि जी उन्होंने क्या परफॉर्म किया। लेकिन रियलिटी में कितना करीब तर हैं ये दोनों मवाज़ने, इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। इसके साथ साथ बात करेंगे मेहदी हसन को जो इंटरव्यू दिया है अलीमा खान साहिबा ने। बड़ा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है और उसमें से मैं क्या चीज़ जो है वो आप कह लें कि मैंने एक्सट्रैक्ट की है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। फिर कुछ पीटीआई के अंदरूनी मामलात के हवाले से भी आपको खबर देंगे। और फिर मोहित पीरजादा साहब ने भी एक इंकशाफ किया है, उसके ऊपर जो जाहिर है कि अगेन पीटीआई के अंदरूनी मामलात से ही जुड़ी हुई खबर है, तो इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो काफ़ी कुछ इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज़ करते हैं जी यहाँ से। आज अता तारड़ साहब की तरफ से एक वाइट पेपर जारी किया गया है बेसिकली, और ये केपी हुकूमत की परफॉर्मेंस के ऊपर जारी किया गया है। और बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि जी पिछले 11 साल से इस सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पे कोई तरक्की नज़र नहीं आती, कोई अहम प्रोजेक्ट्स, मेगा प्रोजेक्ट्स आपको नज़र नहीं आते, कोई आपको ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तब्दील हुआ नज़र नहीं आता। और अदरवाइज़ भी जो सूबा है उसमें स्टिल दहशत गर्दी की लहर है, स्टिल वहाँ पर कुरम का मसला है, बन्नू का मसला है, स्टिल वहाँ पर जो अगर आप माशी तौर पर भी देखें तो सूबा जो है वो क्राइसिस में है। तो जी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसने वहाँ पे बड़ा बुरा परफॉर्म किया है। ये बाकी हुकूमतों पे तनकीद करते हैं, लेकिन इन्होंने अपनी हुकूमत के हवाले से कोई आदाद शुमार क्यों कभी जारी नहीं किए और क्यों उसके ऊपर जो है वो बात नहीं की जाती। तो उन्होंने एक पूरा वाइट पेपर इसके ऊपर जारी किया है और कुछ आदाद शुमार भी उन्होंने सामने रखे कि जी ये हैं इस वक्त तरक्की की शरह, ये लॉस में जा रहा है, ये खसारा है सूबे का, और वगैरह वगैरह। अब बात ये है कि सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा का सूबा है उसमें वो कोई अलग कोई स्टेट तो है नहीं पाकिस्तान से अलग। तो जाहिर सी बात है जहाँ पे ओवरऑल जो पाकिस्तान की मईशत है वो भी उसी के अंडर ही रह रहा है, उसी के साथ ही चल रहा है। वो कोई अलग से तो अपनी मईशत नहीं खड़ी करके रखा। ठीक है कि सूबाई खुद मुख्तारी की वजह से कुछ चीज़ों के फैसले उन्हें करने की इजाज़त है और वो हमें होते हुए नज़र भी आते हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि वो कोई सबसे अलग थलग अलग से सूबा है। हाँ, जहां ओवरऑल अगर पाकिस्तान तरक्की कर रहा है और अगर एक सूबा जो है वो कहीं पीछे है तो फिर यकीनन ये सवाल उठेंगे कि वहाँ पे गवर्नेंस की या बाकी चीज़ों की क्या सूरत हाल है जिसकी वजह से ये चीज़ हो रही है। तो जब बाकी सारे सूबे ही लैग कर रहे हैं तो वहाँ पे आप उसको कैसे सिंगल आउट कर सकते हैं अकेले को। दूसरी बात ये कि अगर अब हाल ही में जो अभी एक अहदाफ के हवाले से रिपोर्ट जारी हुई थी पिछले दिनों, तो उसमें तो पता ये चला था कि जो केपी हुकूमत है वो तो सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रही है और उनका जो सूबा है वो इस वक्त सरप्लस में जा रहा है, जबकि बाकी तमाम सूबे जो हैं वो लॉस में जा रहे हैं। और सबसे पीछे जो था वो पंजाब का सूबा था। तो ये अभी चंद दिन पहले ये रिपोर्ट सामने आई थी, तो उसमें तो केपी की जो परफॉर्मेंस थी वो बड़ी बेहतर नज़र आ रही थी। तीसरी जो बात है वो ये है कि जो सबसे बेहतर इसकी जो जजमेंट का पैमाना है वो तो ज़ाहिर अवाम कर सकते हैं कि भाई आपके पास ये सूबा है, उसकी हुकूमत है, उस सूबे के अवाम क्या उस सूबाई हुकूमत से मुतमईन है या नहीं है। तो सबसे अहम पैमाना तो यही हो सकता है ना, क्योंकि हुकूमत तो ज़ाहिर है अवाम के लिए होती है। तो क्या उस हुकूमत ने अवाम के लिए कुछ परफॉर्म किया या नहीं, तो उसका एक आम और सादा सा पैमाना ये है कि सबसे पहले जब इस सूबे में हुकूमत थी तो ये कोई एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं थी, बल्कि इसको जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद करके एक हुकूमत बनानी पड़ी थी। तो ये एक ऐसी इत्तेहादी हुकूमत थी, सूबाई हुकूमत। लेकिन उसके बाद उस सूबाई हुकूमत में भी जो इत्तेहाद पे मबनी थी बेहतर परफॉर्म किया पीटीआई ने। तो उसके बाद हमने अगली दफ़ा देखा कि उस सूबे में एब्सोल्यूट मेजॉरिटी इनको मिली और इन्होंने बग़ैर किसी शराकत के आराम से अकेले हुकूमत भी बनाई, और फिर हर दफ़ा उसमें पहले से ज़्यादा इम्प्रूवमेंट ही हमें नज़र आई है। और इस दफ़ा भी अगर आप देखें तो तकरीबन 3/4 नशिस्तें जो हैं इस इलेक्शन में पीटीआई ने जीती हैं खैबर पख्तूनख्वा से।
تو بھائی اگر اس صوبے کے عوام مطمئن نہیں ہیں یا ان کی کارکردگی اتنی ہی بری ہوتی تو ہر دفعہ اس صوبے کے جو عوام ہیں وہ ان کو ووٹ کیوں دے دیتے ہیں؟ تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو بات ابھی یہ کر رہے تھے عطا تارڑ صاحب کہ جی آپ نے کہا کہ جی پولیس ریفارمز ہوئی ہیں، تو یہ بات درست ہے کہ جب پہلے عمران خان صاحب وزیر اعظم بھی تھے اور اس سے پہلے بھی جب صوبے میں ان کی حکومت تھی پرویز خٹک صاحب کے دور میں خاص طور پر، تو اس وقت انہوں نے پولیس ریفارمز کی تھی اور اس وقت سب نے اس بات کو تسلیم کیا تھا کہ واقعی کے پی حکومت میں بڑے پیمانے پر جو پولیس کی اگر ریفارمز کی بات کی جائے تو اس میں بڑی بہتری آئی ہے، اور وہاں پہ پولیس جو ہے وہ سیاسی اثر و رسوخ کی جو مداخلت ہے اس سے کافی حد تک باہر ہو گئی تھی۔ لیکن اس کے بعد پھر جس طرح سے یہ نگران حکومتیں آئیں اور جیسے پھر یہ ایک پولیٹیکل ٹرموائل ہوا پورا، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اس میں پھر کے پی پولیس جو ہے وہ بھی اس کے زیر اثر آئی، اور پھر وہاں پہ بھی دوبارہ سے ایک جو وکٹمائزیشن کا سلسلہ ہے پولیس کے تھرو وہ ہم نے ہوتا ہوا دیکھا۔ جہاں تک امن و امان کی صورتحال ہے تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری بھی ہے، اور میرا خیال ہے اس میں یقیناً کے پی حکومت کو مزید کام کرنے اور بہتر پرفارم کرنے کی ضرورت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، اور نہ اس پہ میرا خیال ہے کہ کوئی یہ کہے گا کہ جی اس پہ بری ذمہ ہے صوبائی حکومت۔ لیکن یہ اگین وہی بات ہے کہ اس میں بہت کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے، کیونکہ ایک طرف اگر ریاست کی ایک پالیسی ہے، اب آپ ایک چھوٹی سی اگزامپل سے اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ افغانستان کے ساتھ ٹاکس کی بات کرتے ہیں یا جو پشتون قبائل ہیں ان کے ساتھ ٹاکس کے ذریعے مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں، تو ادھر جو آپ کی فیڈرل گورنمنٹ ہے یا جو آپ کا آرمی انسٹیٹیوشن ہے ان کی رائے یہ ہوتی ہے کہ جناب نہیں، ہم نے ان کے خلاف آپریشنز کرنے ہیں۔ تو یہ تو ایک مختلف بالکل ٹوٹلی اپوزٹ پالیسیز آ گئی۔ تو ایسی صورت میں پھر کیا ہوگا کہ جب آپ کی فیڈریشن کا اور جو صوبائی حکومت ہے ان کے درمیان آپس میں وہ تعاون اور وہ کوارڈینیشن اور وہ کولیبریشن نہیں ہوگی جو ہونی چاہیے، تو پھر یہ صورتحال ہمیں بنتی نظر آئے گی۔ اب پہلے کیا ہوا کہ جی وہ ان سے منظور پشتین سے بات کر رہے تھے، وہ گرینڈ جرگہ کرنا چاہ رہے تھے، بیچ میں آ کے پولیس نے کس کے حکم سے آ کے گولیاں چلا دی تھیں، کیا ہوا تھا، یہ تمام جو کویسچنز ہیں وہ انسیڈ رہتے ہیں، ان آنسرڈ رہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد پھر بڑی مشکل سے علی امین گنڈا پور صاحب نے بات چیت کر کے معاملات میں وہ جرگہ شرگہ کرایا، وہ سارا کچھ ہوا۔ اب کرم میں بھی یہی ہے، 2-3 مرتبہ بیٹھے ہیں، بٹھایا گیا ہے، معاملات افہام و تفہیم سے طے ہوتے ہیں، لیکن پھر کوئی نہ کوئی بیچ میں آ کے شرانگیزی کرتا ہے، پھر سے حالات بگڑ جاتے ہیں، خراب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اتنی کمپلیکس سچویشن ہے۔ اب ایک طرف کہیں وہ فرقہ وارانہ قسم کی چیزیں آ جاتی ہیں، کہیں ظاہر ہے زمینی قبضے کی بات آ جاتی ہے، کسی جگہ پر ٹی ٹی پی کا ایشو آ جاتا ہے، کسی جگہ پر افغانستان سے جو ایک در اندازی یا مداخلت یا جو بھی اس کو آپ کہہ لیں وہ ایشوز آ جاتے ہیں، تو وہ اتنا کمپلیکس ایشو بن جاتا ہے۔ اور پھر ایسے میں جب صوبے میں آپ کی ایک ایسی حکومت ہے جو کہ مرکز میں نہیں ہے، تو پھر وہ ان کے پاس اور زیادہ سپیس اور مارجن کم ہو جاتا ہے کہ وہ اس کو سنگل ہینڈڈلی خود ہی کور کر کے صوبے میں امن و امان کو قائم کر سکیں۔ تو یہ بہت کمپلیکس سچویشن ہے، لیکن بہرحال اس کے اوپر ڈیفینیٹلی پھر بھی علی امین گنڈا پور صاحب اور جو کے پی کی حکومت ہے اس کی ایک ذمہ داری ہے اور ان کو یقیناً اس پہ کرنا ہے۔ لیکن ادروائز اگر آپ دیکھیں تو اس میں بہت ساری چیزوں میں بہتری بھی ہوئی ہے، ہیلتھ ریفارمز ہوئی ہیں، ہیلتھ کی جو سہولیات ہیں وہ پہلے سے بہتر ہوئی ہیں، سب سے بڑھ کر ہیلتھ کارڈ مل گیا ہے، کے پی کے ہر بندے کے پاس ہیلتھ کارڈ کی سہولت ہے، یہ بہت بڑی سہولت ہے غریب ممالک کے لیے کہ جہاں پر آپ کے لیے علاج جو ہے وہ آپ کے لیے مصیبت بن جاتا ہے۔ میرا خیال ہے ایجوکیشن سیکٹر میں بھی بہت بہتر کام کرنے کی ضرورت ہے، بالکل ڈیفینیٹلی، نہ تو وہاں پہ کوئی اس طرح سے اسٹرکچر، ابھی تک ہم ایسی ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ لوگ بیچارے ڈولیوں میں بیٹھ کے جو ہیں وہ بچے اسکول جا رہے ہیں، ابھی تک ہم ایسی ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو معیار ہے تعلیم کا وہ اس لیول کا نہیں ہوتا بہت ساری جگہوں پر۔ تو یہ چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں، ان کو بہتر ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ ان کی اچیومنٹ ہے ایک وہ ٹورزم کے حوالے سے ہے، بہتر جب امن و امان ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی ٹورزم کے لیے زیادہ یہاں پر ایک کشش ہوتی ہے سیاحوں کے لیے، تو وہ زیادہ بہتری کی طرف چیزیں جاتی ہیں۔ تو یہ سب چیزوں کے ساتھ جو ایک چیز سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ عمران خان فیکٹر، عمران خان کو کے پی کے لوگ جس طرح چاہتے ہیں وہ میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آئی ہوں، کیونکہ مجھے بھی پچھلے دنوں جانے کا اتفاق ہوا اور میں نے کے پی میں بہت ساری جگہیں وزٹ کی۔ تو وہاں پہ جو اس وقت کی ایک سنگل لارجسٹ اور مقبول ترین پارٹی ہے وہ ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی، جس نے باقی تمام اپوزیشن کی جو پارٹیز ہیں ان کا صفایا کر دیا ہوا ہے۔ تو وہاں پر جو لوگ ہیں وہ عمران خان کے نظریے کے ساتھ جڑے ہیں اور کھڑے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اس سے پہلے ماضی میں کبھی ایک پارٹی کو دوبارہ حکومت نہیں دیتے رہے۔ یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ جس نے ایک دفعہ حکومت کی ہے اگلی دفعہ اس کی حکومت اگلے الیکشنز میں نہیں آئی ہے، لیکن یہاں پر 3 دفعہ مسلسل
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने इलेक्ट किया है और हर दफ़ा पहले से ज़्यादा वोट दे के इलेक्ट किया है। तो ये एक वो हकाइक है जिसके बारे में आप बिल्कुल जांचना चाहें तो उसको जाके आप कर सकते हैं, लेकिन फिर भी जैसे मैंने कहा कि बहुत इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, उसमें बहुत बेहतरी होनी चाहिए। लेकिन बहरहाल ये तमाम चीज़ें क्यों हो रही हैं, उस दिन हम देख रहे थे कि DGISPR साहब की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें ख़ास तौर पर KP हुकूमत की गवर्नेंस के ऊपर उन्होंने बात की, ख़ास तौर पर सिर्फ उसको पॉइंट आउट किया, ऐसे कि जैसे सिंध में तो दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, जैसे पंजाब में तो कभी कोई इशू ही नहीं हुआ, ठीक है ना। तो उस दिन वो ये बात कर रहे थे, आज जो है वो उठ के इन्होंने एक वाइट पेपर जारी कर दिया है। तो एक सोचे समझे मंसूबे के तहत टारगेट किया गया है कि जी इनकी जो इनको अंडर प्रेशर करो, इनकी जो तवज्जो है वो इस तरफ लगा दो कि जी हम जो है वो तरक्याती कामों की तरफ और ये वो इन चीज़ों की तरफ जो है वो लग जाए। और जो वही बात है कि जो इनका मेन इस वक्त, क्योंकि PTI का देखिए इस वक्त जो मेन फोकस है और जो इस दफ़ा उन्हें मैंडेट भी मिला है वो तो कानून की हुक्मरानी, इमरान खान की रिहाई, अदलिया की आज़ादी, जो बेसिक आपके फंडामेंटल राइट्स इस वक्त मुअत्तल हुए हैं, आइन की बहाली, वो है। फिर ये सब चीज़ें, बेसिक चीज़ें आपकी नॉर्मलाइज होंगी तो फिर आप कहते हैं कि हाँ अब आप बात करते हैं कि जी जीने के लिए आपको बेहतर सहूलियात चाहिए, तरक्की चाहिए, तो उसके लिए फिर आप प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, मईशत पे काम करते हैं, लोगों की आसानी और फलाह बहबूद के लिए काम कर रहे होते हैं। तो अभी आप इस दफ़ा का जो इस वक्त का टारगेट है वो तो इनका बिल्कुल ही एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू और एक अलग किस्म की स्ट्रगल में पड़े हुए हैं। अभी तो उनके ऊपर अपने ऊपर जो मसाइब हैं वो उनसे ही नहीं अभी तक जान छुड़ा पा रहे, तो उन्होंने लोगों के लिए किस तरीके से परफॉर्म करना है। लेकिन ऐसे में जानबूझ के ऐसा लगता है कि जैसे उनको ये एक अंडर प्रेशर करने के लिए ये चीज़ की गई है, चूँकि ज़ाहिर है एक पोलिटिकली देखा जाए तो उनका काम भी है, पॉलिटिकल पार्टीज तो एक दूसरे के खिलाफ करेंगी, लेकिन क्या ही अच्छा होता था तारड़ साहब सिंध हुकूमत के खिलाफ भी कोई वाइट पेपर जारी करते हैं, उनकी तो वहाँ उससे भी ज़्यादा पुरानी हुकूमत चल रही है, पता नहीं कितने सालों पे मुहीत हुकूमत है। तो बहरहाल ये एक जो है वो सारी जो एक आप कह सकते हैं इस पर ज़ाहिर है PTI की जो अपनी KP हुकूमत है उनकी तरफ से भी जवाब आएगा और कुछ ना कुछ वो भी इसके ऊपर अदाद शुमार शेयर करेंगे। लेकिन ये जो एक तारड़ साहब का वाइट पेपर है इसका जवाब तो लोगों ने 8 फरवरी को पहले ही दे दिया हुआ है। अब आ जाते हैं जी मेहदी हसन साहब को जो इंटरव्यू दिया है। मेहदी हसन साहब एक आपको पता है कि जर्नलिस्ट हैं, बहुत आलमी शोहरत याफ्ता जर्नलिस्ट हैं, और अलीमा खान साहिबा से उन्होंने इंटरव्यू किया तो जो ओवरऑल इस वक्त इमरान खान साहब के केसेस की सिचुएशन है, जो ओवरऑल इस वक्त पाकिस्तान के हालात की सिचुएशन है, इंसानी हुकूक और ये वो सब इस पर बात हुई। जो मैंने उसमें एक चीज़ नोटिस की वो ये थी कि एक तो होता है ना कि आप एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट होता है, वो आपको आपकी राय लेता है और वो कहता है कि अच्छा जी इस सवाल करता है और वो आप उसको आंसर कर रहे होते हैं। आप उनकी क्वेश्चंस में देखिए तो आपको पता चल जाता है कि लोग कितने ज़्यादा अवेयर हैं और उन्हें पता है कि क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। मतलब जब अलीमा खान साहिबा से वो इमरान खान साहब के केसेस के ऊपर सवाल करते हैं तो अलीमा बताती हैं कि 200+ केसेस जो हैं वो फेस कर रहे हैं, तो कहते हैं ओह वाओ, मतलब उनको भी ये आपने यानी इस निज़ाम अदल को एक मजाक ऐसा बनाया है कि कोई इसको सीरियस नहीं ले सकता। वो देखते ही सुनते ही कहेगा कि यार एक बंदे के ऊपर 250 केस हैं अगर, तो वो जेन्युइन नहीं हो सकते। तो डेफिनेटली यहाँ पे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है। तो आपने तो ये खुद मौका फराहम कर दिया दुनिया को यकीन करने के लिए, देने के लिए कि हाँ जी हम वाकई ही कर रहे हैं पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। फिर इसी तरह जो अलीमा खान साहिबा ने सारा 26 नवंबर का वाकया उनके साथ शेयर किया, आई मस्ट से कि अलीमा खान साहिबा बहुत अच्छी कम्युनिकेटर हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने जो है वो सारे अपना पॉइंट ऑफ व्यू उनके सामने रखा। तो उन्होंने जब वो बताया तो उसके ऊपर भी मतलब ऐसा मुझे महसूस नहीं हुआ कि वो उनकी बात पे यकीन नहीं कर रहा या उनको उसको लग रहा है कि ये कोई मुबालगा राई हो रही है। तो ये चीज़ है कि अब जो आपकी इंटरनेशनली एक इमेज बन रहा है ना, उसमें सब पता चल रहा है लोगों को, उनको पता चल रहा है कि PTI की बात सही है या गलत है। ये यहाँ पर आप ये कर सकते हैं कि जी लोगों की आंखों में धूल झोंक दें, चैनल्स को ख़रीद लें, सहाफ़ियों को ख़रीद कर बयानियाँ बनाने का टास्क दे दें जो कि बना नहीं उनसे, तो ये आप यहाँ पे कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये कहें कि पूरी दुनिया ही अंधी हो जाएगी तो ये फिर पॉसिबल नहीं होता। और अब यही बात है कि वर्ल्डली उसके ऊपर एक वज़न आ रहा है। PTI के अंदर भी कुछ हर चीज़ ज़ाहिर है बहुत आइडियल तो नहीं चल रही और बड़ी कुछ चीज़ें अभी भी उसमें गड़बड़ हैं। अब ये जो मुज़ाकरात वाला मामला है इसके ऊपर भी हमें एक ख़बर सामने आई है कि जी सलमान अकरम राजा इनकी तरफ से भी PTI की तरफ से कुछ लोगों की तरफ से ये कोशिश थी कि मुज़ाकराती टीम जो इमरान खान साहब ने बनाई है उसमें बैरिस्टर गौहर को और शिबली फराज को शामिल किया जाए और वो भी इसका हिस्सा हों।
لیکن عمران خان صاحب نے اس تجویز کے ساتھ اتفاق نہیں کیا، اور عمران خان صاحب نے کہا کہ جو یہ انہوں نے اپنی جو ٹیم ہے جو اس وقت آپ کو پتہ ہے مذاکرات کرے، جس میں صاحبزادہ حامد رضا ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، تھوڑے وہ لوگ ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، کہ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کھل کے اپنا موقف دیتے ہیں. کوئی ان کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کوئی کسی طرح کی لگی لپٹی کہیں گے یا دبیں گے یا اس طرح کی چیز ہے. تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں جب عمران خان صاحب رہا ہوں گے تو ان کی یہ جو ٹیم ہے اس وقت، جو سامنے فیسز ہیں اس وقت، وہ آہستہ آہستہ آپ کو پیچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اور عمران خان صاحب جو اپنی بالکل قابل اعتماد اور فرنٹ فٹ پہ لڑنے والی ٹیم ہے، جو کہ عمران خان صاحب آپ کو پتہ ہے ہمیشہ اگریسو اور جو فرنٹ فٹ پر آ کے لیڈ کرنے والے لوگ ہیں ان کو پسند کرتے ہیں، تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ عمران خان صاحب پھر ان کو آگے لے کر آئیں گے، اور ابھی سے اس کا تھوڑا تھوڑا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. تو یہ آپ کو آنے والے دنوں میں چیزیں نظر آئیں گی. کچھ علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی متضاد خبریں ہیں. کچھ صحافی یہ خبریں دے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا پورا اعتماد انہیں حاصل ہے، کچھ صحافی یہ خبریں دے رہے ہیں کہ نہیں، اب وہ مائنس ہو چکے ہیں اور عمران خان صاحب صرف اس لیے انہیں ریموو نہیں کر رہے کیونکہ وہ ابھی کوئی ہلچل نہیں چاہتے. کے پی میں آلریڈی کافی گڑبڑ ہے اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ معاملات میں، تو وہ نہیں چاہتے کہ کوئی نیا محاذ کھلے. اس بات میں وزن بھی ہے، لیکن یہ بھی اپنی جگہ بات ہے کہ بہت ساری تحفظات ہیں لوگوں کے. اور ابھی ڈاکٹر محیط پیرزادہ صاحب نے بھی ایک یہ خوفناک قسم کا انکشاف کیا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی خود یہ چاہتے ہیں کہ 26 نومبر کے واقعات اور جو اس میں قتل و غارت ہوئی ہے اس کے اوپر زیادہ بات نہ ہو، اور اس کو دبانے کے لیے ان کی طرف سے یہ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ جو یہ پیسے بھی دیے جا رہے ہیں کہ کروڑ روپیہ لوگوں کے گھر میں جا کر ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس کے اوپر زیادہ بات نہ کریں. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ بہت بڑا الزام جو ہے وہ ان کے سر پہ آ رہا ہے اس وقت. میرا خیال ہے کہ اگر وہ اس پہ ایک جو مجھے صرف اس بات میں تھوڑا وزن نظر آتا ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ یہ ٹھیک الزام ہوگا، لیکن مجھے اس بات پہ کم از کم حیرت ضرور ہے کہ کیوں جو شہید ہیں، اتنے سارے لوگ ہوئے ہیں، ان کی پوسٹ مارٹم کیوں کروانے کے اوپر زور نہیں دیا جا رہا. اگر یہاں پر اسلام آباد میں نہیں ہو رہے تھے تو جو ریسیو ہوئی ہیں باڈیز آپ کے پاس، آپ ان کو کے پی میں جا کے پوسٹ مارٹم رپورٹ کروا سکتے تھے. وہاں سے آپ ان کی جو ایف آئی آرز ہیں اس کے لیے کچھ کوشش کر سکتے تھے. تو اس میں کافی یہ چیزیں ہیں کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ اس طرح پی ٹی آئی 26 نومبر کے واقعے پہ بات نہیں کر رہی. اور ہلاکتوں کے حوالے سے مسنگ پرسن، اب دیکھیے انہوں نے خود لسٹ ایک جاری کی تھی 100 سے زیادہ لوگوں کی، لیکن ابھی تک کوئی آپ ایسی فیملی سامنے نہیں لے کے آئے. بھائی جن لوگوں کے بارے میں آپ نے مسنگ پرسن کی بات کی، کسی 2-4 فیملیز کے ساتھ آپ بیٹھ کے کوئی پریس کانفرنس کر سکتے ہیں کہ جی ان کا یہ بندہ مسنگ ہے، کہاں ہے، یہ کسی تھانے میں اس کا ریکارڈ نہیں ہے، مل نہیں رہا. تو یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ بتائے. یہ احتجاج پہ بندہ آیا تھا، اس کے بعد سے کہیں غائب ہے، نہیں مل رہا، لیکن اس کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے. کوئی ان 100 لوگوں کا پوچھ رہا ہے کہ وہ کدھر ہیں 100 لوگ. تو یہ جو باتیں ہیں، یہ جو ایک ان کی خاموشی ہے نسبتاً اس کے اوپر، یہ ضرور عجیب سا ایک سوال جنم دیتی ہے کہ آخر کیا وجہ ہے. چلیے حکومت کو تو یہ سوٹ کرتا ہے کہ اس کے اوپر بات نہ ہو، وہ دبائیں. پی ٹی آئی کو کیا ایشو ہے؟ وہ کیوں نہیں اس کے اوپر اتنا زوردار طریقے سے روز کوئی فیملی لے کے بیٹھیں؟ آپ اپنا پوسٹ مارٹم کے ایف آئی آر کروانے کے لیے جو آپ نے درخواست دی ہوئی ہے وہاں پہ آپ جا کے پیش نہیں ہو رہے، اس کی کوئی پیروی نہیں کر رہے آپ. تو یہ سب کیا ہے؟ تو یہ جو چیز ہے اس کو اگر آپ ڈاکٹر محیط پیرزادہ کی خبر کے ساتھ لنک کریں تو اس میں جو ہے بڑے شکوک و شبہات نظر آتے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا موقف جو ہے وہ ان کا نظر آتا ہے. ابھی تک تو اس کے اوپر کوئی خاص بہت کلیئر موقف جو ہے مجھے تو کم از کم پی ٹی آئی کی طرف سے نہ کوئی بہت زوردار ایکٹیویٹی نظر آتی ہے 26 نومبر کو لے کر کے، نہ کوئی اس کے اوپر بہت زیادہ مجھے موقف نظر آ رہا ہے. اس کی ایک وجہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی چونکہ ابھی ٹاکس کا سلسلہ جاری ہے تو مصلحتاً بھی شاید اس پہ بہت، لیکن عمران خان تو یہ کبھی بھی نہیں کہتے کہ ٹاکس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ شہیدوں کا خون بھول جائیں گے، یا جو آپ کا غریب ورکر مارا گیا ہے اس کو آپ انصاف نہیں دلائیں گے. تو یہ تو کہیں نہیں ہے. ٹاکس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے اس طرح کا کوئی کمپرومائز کرنا ہے کہ جن کے ساتھ ظلم ہوا ہے تو وہ ظلم بھول جائیں. تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہ عمران خان کی پالیسی ہو سکتی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا اس کے اوپر مزید کہ کیا پی ٹی آئی اس کے اوپر. لیکن میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کم از کم اور کوئی بولے نہ بولے، عمران خان تو اس کے اوپر خاموش نہیں ہونے والے، اور وہ یہ 26 نومبر کا جو واقعہ ہے نا اس کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے باہر نکلنے کے بعد بھی بھرپور زور لگا رہے ہوں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.